اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ بخیر وافیت ہوں گے معمول کے مطابق آج بھی ہم آپ کی خدمت میں ایک انتہائی اہم وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں یہ وظیفہ ہماری حاجات کو پورا کرنے ہماری ضروریات کو پورا کرنے کا ایک بہترین عمل ہے دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند نصیحتیں ہیں جن کے اوپر اگر ہم عمل کریں تو ہماری تمام حاجات تمام ضروریات ایک دم سے مکمل ایک دم سے پوری ہو جائیں گی حاصل ہو جائیں گی ناظرین گرامی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ کا مبارک عمل ہمارے لیے بہترین نمونہ اور قابل راہ و قابل نصیحت ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی چند نصیحتیں آج آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی ان نصیحتوں کو سنیں ان پر عمل کریں اور ہمارے لیے بھی دعا کریں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سواری پر بیٹھا ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لڑکے تو اللہ کے حق کی حفاظت کر اللہ تیری حفاظت فرمائیں گے تو اللہ کے حقوق کی حفاظت کر تو ہر وقت اللہ کو اپنے سامنے پائے گا محترم ناظرین یہ پہلی نصیحت ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حق کی حفاظت و نگرانی کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا کہ تم اللہ کے حکم کی تعمیل کرو اور سنت نبوی تمہاری زندگی سے ظاہر ہونی چاہیے شریعت تمہاری زندگی سے ظاہر ہونی چاہیے نماز میں روزہ میں زکاة و صدقات میں اخلاق میں گفتگو میں معاشرہ میں اللہ کے احکام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے پابند بن جاؤ تو اللہ تعالیٰ بھی دنیا و آخرت کی ہر مشقت اور ہر پریشانی سے تمہاری حفاظت اور تمہاری دستگیری کرتا رہے گا نیز تم اللہ کے حق کی حفاظت کرو گے شریعت کے پابند رہو گے تو تم پر ہر وقت اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے پاؤ گے اور تم ہر حاجت کو پوری پاؤ گے کسی کی محتاجی آپ کے قدم نہیں آئے گی اور جب اللہ کی طاقت تمہارے ساتھ ہے تو تمہارا کون کیا بگاڑ سکتا ہے نہ مخلوق سے امید نہ ہی مخلوق سے ڈر گویا اللہ کے حقوق کی حفاظت سے مراد اللہ کا ہو جانا ہے محترم ناظرین دوسری نصیحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو فرمائی کہ جب بھی مانگو تو اللہ ہی سے مانگ یعنی کہ دوسری نصیحت میں یہ فرمایا گیا کہ جب کوئی ضرورت پیش آئے تو صرف اللہ سے مانگو اللہ تعالیٰ کی دولت کا سمندر اتنا وسیع ہے کہ انسانی عقل حیران و ششتر لے جائے اگر اللہ تعالیٰ سب کو اس کی تمنا اور آرزوؤں کے مطابق دے دے اس کی دولت میں سے اتنا بھی نہیں جاتا جتنا سمندر میں سے سوئی کی نوک میں پانی آ سکتا ہے اور وہ او صاحب دولت بھی خوش نصیب ہے کہ ادھر تم اللہ سے مانگتے ہو اور ادھر اللہ پاک اس کے دل میں ڈال دیتا ہے اور بے چین ہو کر تمہارے پاس آتا ہے اور تم اس کو قبول کر لیتے ہو تو وہ اپنی خوش نصیبی سمجھتا ہے تم بھی مقبول بارگاہ میں ہوئے اور اس کی دولت بھی اند اللہ اشرف المشرف قبولیت حاصل ہوا تم نے تقوی اختیار کیا اس کا مال ایک متقی کو پہنچ گیا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم مومن کے علاوہ کسی دوسرے کو اپنا دوست ہرگز مت بناؤ اور تمہارے یہاں کا کھانا متقی لوگوں کے علاوہ دوسرا کھانا نہ پائے لہٰذا تمہارا دوست بھی کامل ہونا چاہیے اور تمہارے مہمان بھی متقی لوگ ہونے چاہئیں محترم ناظرین تیسری نصیحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس کو فرمائی کہ جب مدد طلب کرو تو اللہ ہی سے مدد طلب کرو یعنی کہ یہ نصیحت فرمائی کہ جب تم کسی مصیبت میں مبتلا ہو جاؤ کسی پریشانی میں بیماری میں دشمنوں کے نرغاں میں آ جاؤ ہر طرف سے تمہیں ستایا جا رہا ہو تو ایسے حالات میں تم دستگیر صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہی مانو اسی لیے صرف اور صرف فیاد اور داد رسی اسی سے کرو وہی سننے والا وہی تمہاری ضروریات کو پوری کرنے والا ہے محترم ناظرین چوتھی نصیحت یہ فرمائی کہ اس بات کو اچھی طرح جان لو کہ تمام امت امت یعنی تمام لوگ اکٹھے ہو کر تمہیں نفع نہیں پہنچا سکتے اس کے علاوہ کوئی چیز نفع نہیں پہنچا سکتی جو اللہ تعالیٰ نے تیرے مقدر میں لکھ دیا ہے وہی ملنے والا ہے یعنی مخلوق تم کو نفع نہیں پہنچا سکتی اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے تمام انسان تمام امت مل کر بھی تم کو کسی بار کا نفع پہنچانا چاہیں اس سے زیادہ ایک پیسہ بھی نفع نہیں پہنچا سکتے جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے لہٰذا مخلوق سے زیادہ امیدیں باندھنا چھوڑ دو یہ فضول خیالات ہیں تمہیں اپنی محنت خود کرنی ہے تمہارے جو مقدر میں ہے وہ تم کو اس بہانہ سے ملتا رہے گا اور فقط ہر وقت خدا کی یاد تمہارے اندر غالب رہنی چاہیے پانچویں نصیحت یہ فرمائی کہ تم لوگ جمع ہو کر کوئی نقصان پہنچانا چاہیں تو اس کے سوا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے یعنی مخلوق بھی تم کو جس طرح فائدہ نہیں پہنچا سکتی اس طرح تم کو اکٹھے ہو کر متفق ہو کر تم کو نقصان بھی نہیں پہنچا سکتی اس سے زیادہ ایک ڈیلے کے برابر بھی تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی جو تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول یہ فرمان ہمارے لیے بہترین راہ عمل ہے جبکہ اس حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس کو مخاطب کر کے گویا کے پانچ نصیحتیں فرمائیں ان پانچ نصیحتوں کو محترم ناظرین ہم سن کر ان پانچ نصیحتوں پر عمل کر کے ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اعمال ہمارے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اللہ کے احکامات کے مطابق بنائی تاکہ ہماری دنیا میں ہر ضرورت ہر محتاجی پوری ہو جائے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو حاضر ہوں گے کل ایک نئے بجے سے نئے عمل اور نئے پیغام کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ